Yeah.
نہیں سمجھ سکیا میرے مہربان ہو. اج کل تو ٹکے دائی انسان کے جانے محمد رہ گئے تھے محمد کیا ہے. کچھ لوگ آتے نے ساڈے جائے خدا جانے ساڈے جائے نہیں نوکرا کمال گھبرن نہیں دینا دو لاہن نہیں سارے تو جوش نہ لائی رکھو موٹی در بدل گیا جا کے اگلا سوال کیتا سکت فقیر سمجھ بھی نہیں سے اگلا دن کی بادشاہ کا زمانہ آئی چار بجے رکھ رہے بادشاہ کا زمانہ آئی جدو اگلا بلی فقیر جلال چایا سکت نے اپنی پاور استعمال کی تھی سورج نے لٹا گیا تو شم سے میں شم سے آ رہی ہوں سوال کیا سورج لے آئے اگلا جانے اس آپ نے کتنی طاقت کلندر صرف ملنگ نہیں ہماری کلندر مستحد آزم حلالی موالی ہے کلندر نمائندہ امام ہے کلندر کا سوال ہوا تم کلندری کیوں ملی ہے تو کلندر بنے کلندر فرمائیں جلالی کی گلی کا کتا سدایا میں کلندری لگ گئی مولا اس کی حیاتی کرے حکم ہے قصیدے دا اللہ یاتی کرے غلام ہوئی وہی سارا دوست رہے جناب زہرا کے متعلق پڑھ دیتا ہے ان کے دل بن گیا کہ میں تذکرہ جناب خدیجہ دا لگا اس نے سر لو لے دی اللہ دا نوں دے نال اچھی پائے ہاں
زبان چنگی سرور عالم احمد مختار وجہ تخلیق کائنات تو بھی آیا تیری حیاتی ہو کے سرور عالم کی شادی کا قصدا حکم کی تعمیل ہے بڑے سنگار مند بیٹھے ہو بزرگ دن تے نبی کی جنگ چڑی اس ہار کے نال جنگ چڑی ایک ہزار یقین کا گھوڑا سجے پاسے جناب امیر حمزہ پایا نے ایک ہزار یقین کا گھوڑا کھبے پاسے اخیر کے جناب عباس پایا نے محمد کے چاچے ایک ہزار یقین کا گھوڑا کنڈ کے پیچھے بھتیجے کے نال سرکار حضرت عمران جناب ابو طالب پایا نے چاچے نے چند گل بولے چند ہی دس نہیں سر مرے جاؤں بڑے سمجھدار بندے بیٹھے ہو چاچے نے ہیرے کے جب ہاتھ میں دھونیاں بھری ہوئی محمد سر سکے دن بزرگ اس دن سے موتی چونے ہوئے پیچھے کئی بندے بنی بن گئے محمد دی بارات لیٹ ہو گئی اجی معمولی بارات سلطان دی بارات اس کی بارات زلفا دیا اللہ نے قسم چاہیے جناب خدیجہ دیا ایک جی سہیلیاں کمالی والے خدیجہ نو تانا مارے انہیں شادی کی جڑا مکے کا جتی جڑا عبداللہ کا پتر اتنی عزت اور عظمت والی بیوی اتنی اللہ جانتا مالدار عورت اتنی شان شوکت والی مزدور جڑا تیرا والد ہے نا خوئے لگ اس کا پورا امتیاز عرش سے ٹکراتا اس سے آتا کچھ باقی جڑے میرے والد ہے نا وہ تورا امتیاز عرش سے ٹکراتا تو جن میں شادی کی تھی وہ گنتی عرش سے ٹکرا پتا لگا محمد بھیجو آلے محمد ایسی بات ہے جیسے خود خدا شریف کی مل کے سروا گارے
کملے والے سنگا بندے بیٹھے ہو اس طرح کے لیے دینا دیا مرنے کا سنگا
اندر پورے زور نال ہلالیاں لا زور دم مست کلندر بن لال کلندر شہباز کلندر سردار کلندر دوویں ہاتھ بلند کر کے پوری جرات نال اللہ علی لال کلندر Yeah.
ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਕਟਰੀ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਵਾਕਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਖਾਲੀਆ ਬੇਟਾ ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਮਸਾਹਿਬ ਦੇ ਰੋਣ ਆਇਓ ਆਪਣੇ ਵਤਨ ਦੇ ਬਾਈ ਕੇ ਵਤਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋ ਮਾਤਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ہر مجلا سے رات ساری چمٹ پر شاباش جندرے لگے چاریاں علامہ حسین بختیار مرحوم دے ہوں مرحوم فرمائیں دعا منگی کرو اس گھر میں آگ نہ لگے جتھے بجھاوا اللہ کوئی نہ ہو مسلمان سادات ملنگ آگ بھی لائی گئے شکاری محسوس ہویا اس مستور دی کہ قیمتی چیز اندر رہ گئی ہے اپنے آپ سوچے گا کمی نکل دیے ہمیں بڑی مقبولیت میں سجاد
ختم کا سواب ہوگی بہت بڑی سہب کفر میں نلکار بلا جنائی آخیا نا اما فضا فضا روکیا جی ان شاء اللہ مر رہے یا فضا بچے ڈرے آواز عباس سے آواز نہ عباس کا نام ہے عباس کی بھائی ڈکے گیا کہ لگتی ہے میرے گھوڑے سوار لٹن پہ نہ بولے ملکہ حبش نے استقلال دی خالق سے آزادی دے بیٹھا ہے بی بی نہ رکدا ہے نہ بولدا ہے کیا کیو مشروع دیوالی مہات میں آپ رکے دی اپنے ماں کی ادیے رکوان میں علی دیا کوئی جواب چادر ہوئے میں
کوئی بے وارث ہو گئے انہوں پتہ لگے میرا وارث آ گیا ہے انہوں بڑی تسلی مل ہوئی ہے وہ کمالیاں نے وہ ساری سکیا راتیاں علی بادشاہ دے دعا دعائیں علی نے کیک پرچایا ہے افسوس کیتا ہے پر میں نے نبی تیرے پتراں دے وڈے سنیے مدد چھوڑ کے آ گیا ہے اس لیے کہ میں